ليك يا تلو بس وہیں رہ گئے چھوئیں گے نہیں سنا رہی ہے سرکشت کریے اس کو اب رہی کہاں میرے یا پھر رہو اصل ایک بار سرکشت کرو لے کے آؤ چلو چلو کل جان مت کوئی بات نہیں چلو ٹھیک ہے ہاں سن لو نہ بھاگو کوئی بات کوئی بات دوسری اپرادھ کر رہے ہو ہم لوگ پیار سے لے کے آ رہے تھے اتنا بھروسہ نہیں تھا تم لوگوں پر کس طرح کرو گے گاڑی گھمائیے گاڑی گھمائیے جلدی